नमस्कार, आदाब। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ की बलूचिस्तान में जेरे तामीर चाइनीज मंसूबे सीपेक और ग्वादर पोर्ट की सिमत में बढ़ती सरगर्मियों और बलोच कौम पर बढ़ते रियासती जुल्म जबर के खिलाफ बैनुल अक़वामी सतह पर उठ रही आवाज पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में पश्तूनों के खिलाफ इम्तियाजी सुलूक के दस्तूर के अलावा सियासी और समाजी हलकों की ताजा तरीन खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। चाइनीज मंसूबे सीपेक को मुकम्मल कराने में फिर जुटे पाकिस्तानी हुक्मरान। बढ़ते पाकिस्तानी मजालिम पर दुनिया भर में आवाज उठा रहे बलोच लीडरान। और पार्लिमानी लीडर अली वजीर से नारवा सुलूक पर गमो गुस्से में पश्तून कारकुनान। सबसे पहले बात खस्ता हाल मईशत की वजह से दिवालियेपन से दो चार पाकिस्तान में बरसरे इक्तदार वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत को दरपेश शदीद मुश्किलात की। माली बहरान के चलते पाकिस्तानी हुकूमत एक तरफ IMF से कर्जा लेने के लिए गिड़गिड़ा रही है, दूसरी तरफ चीन से माली मदद हासिल करने के लिए बलूचिस्तान में जबरन जेरे तामीर चाइनीज मंसूबे सीपेक और ग्वादर पोर्ट के तरक्याती काम बहाल करने की कोशिशें कर रही है। लेकिन ग्वादर समेत पूरे बलूचिस्तान के लोगों ने चाइनीज मंसूबों की पुरजोर मुखालफत करके पाकिस्तानी हुक्मरानों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। शदीद मुआशी बहरान से दो चार पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने चीन से माली मुराद हासिल करने के लिए एक बार फिर बलूचिस्तान के ग्वादर शहर का हंगामी दौरा किया और सीपैक और ग्वादर पोर्ट मेगा प्रोजेक्ट्स के तहत ग्वादर में कई चीनी मंसूबों का संग बुनियाद रखा और इसके बाद ग्वादर पोर्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी के अहाते में एक सेमिनार से खिताब करते हुए चीनी मंसूबे सीपैक और ग्वादर पोर्ट की मुखालफत करने वाले तमाम बलोचों को लुभाने की जी तोड़ कोशिशें की। ग्वादर के बसने वाले और बलूचिस्तान के आवाम जब तक आपकी जो जरूरियात हैं आप तक नहीं पहुंचती और आपको कल भी इत्मीनान नहीं मिलता, बाकी तमाम तरक्याती काम जो हैं वो फिर बेमानी रह जाएंगे। 24 जून को ग्वादर में मुनक्किदा सेमिनार में पाकिस्तानी वजीर आजम शहबाज शरीफ ने चीनी हुक्काम समेत दीगर बैरूनी मुल्कों के सरमायाकारों को भरोसा दिलाने के लिए कुछ चुनिंदा मकामी माहिगीरों को खास तौर से शामिल किया और बेहद जज्बाती अंदाज में तकरीर करते हुए चीन, सऊदी अरब और तुर्की को पाकिस्तान का सच्चा दोस्त ही नहीं बताया, बल्कि ग्वादर समेत पूरे बलूचिस्तान के लोगों से सीपैक और ग्वादर पोर्ट मंसूबों में जेरे मुलाजमत चीनी शहरियों पर हमले बंद करने की नसीहतें देने की जी तोड़ कोशिशें भी की। आज हम 75 साल गुजरने के बावजूद भी अपने पांव पे नहीं खड़े हो सके। अभी चीन ने हमें चंद दिन पहले 2.3 अरब डॉलर का हमें एक और बहुत यानी क्या कहना चाहिए प्रेफरेंशियल टर्म्स पे यानी अच्छे शराइत पर हमें कर्जा दिया है। कब तक हमने कर्जा लेना है? एक तरफ दोस्त आके हमारी मदद करें और फिर जो दुश्मनाने पाकिस्तान जो हैं वो बाज लोगों को यहाँ पर आलाकार बनाकर, चाहे वो पंजाब है या KP है या सिंध है या बलूचिस्तान है, दोस्त ममालिक के इंजीनियर्स को और सरमायाकारों को वो निशाना बनाएं। ये नहीं हो सकता। पाकिस्तानी वजीर आजम शहबाज शरीफ के मगरमच्छ के आंसू और ढोंग के बरक्स ये एहतजाजी मनाजिर भी बलूचिस्तान के उसी ग्वादर शहर के हैं और वजीर आजम शहबाज शरीफ के दौरे के रोज यौम सियाह मनाकर मज़ाहमती इस्तकबाल करने वाले हैं मकामी माहीगीर और बलोच बाशिंदगान। इस मज़ाहमती मुजाहिरे की रहनुमाई की ग्वादर को हक दो तहरीक के सरबराह मौलाना हिदायतुर रहमान बलोच ने। इस मौके पर मौलाना हिदायतुर रहमान ने पाकिस्तानी हुक्मरानों की फरेबी फितरत, खुसूसन वजीर आजम शहबाज शरीफ की लफ्फाजी बयानबाजी पर मुज़ाहिका खेज अंदाज में पलटवार किए।
ہمارے وزیر اعظم جال اعظم گوادر آیا ہے، اس کی تقریر ابھی میں سن رہا تھا. یہ وزیر اعظم تو نہیں لگ رہا ہے، بیکاری اعظم لگ رہا ہے. مجھے قطر نے اتنے پیسے دیے، سعودیہ نے اتنے پیسے دیے، چین نے اتنے پیسے دیے، یو این نے، امارات نے اتنے پیسے دیے، فلان دوست نے اتنے پیسے دیے. شرم کرو. ہم سمجھ رہے تھے وزیر اعظم آ رہا ہے، یہ تو بیکاری اعظم آیا ہے. پھر خود کے آج اعتراف بھی کیا، آج خود اعتراف کیا جو ہم بتا رہے 40 سال سے گوادر کو لوٹا گیا ہے. اپنی تقریر میں اعتراف بھی کر رہا ہے. تم آپ اعتراف بھی کر رہے ہو کہ گوادر کے لوگوں کو 37 سال سے محروم رکھا گیا ہے. وہ خدا کے یہاں جواب دیں، قوم کے یہاں جواب دیں. تم تحقیقات کی بات کر رہے ہو. ہمارا تو ڈیمانڈ ہے کہ 40 سال کے چوری کی تحقیقات کرو کہ کس نے گوادر کو محروم رکھا، کس نے یہاں کرپشن کی، کس نے ہمیں پانی سے محروم کیا، کس نے ہمیں بجلی سے محروم کیا، کس نے ہمارے نوجوان لاپتہ کیے. ہمارے ایک چیف جسٹس ہے، وہ ایک انٹرویو میں بتا رہا تھا کہ ایک ماں نے فریاد کی چیف جسٹس کے پاس کہ خدا کے واسطے میرا بچہ واپس کر دے. میں آپ بتائیں ملک چھوڑو، میں ملک چھوڑ دوں گی لیکن بچہ مجھے واپس کر دے. فریاد، انہوں نے فریاد کیا چیف جسٹس کے پاس کہ خدا کے واسطے مجھے بچہ دے دے، میں پاکستان چھوڑ دوں گی. لیکن تم نے ظالموں اس کا بچہ واپس نہیں کیا. وہ ماں نے دنیا چھوڑ دیا، وہ ماں دنیا سے چلی گئی، اس کا بچہ نہیں آیا. کیوں نہیں آیا؟ وہ شہباز شریف کا بچہ نہیں تھا، وہ زرداری کا بچہ نہیں تھا، وہ عمران خان کا بچہ نہیں تھا، وہ جرنیلوں کا بچہ نہیں تھا، وہ غریبوں کا بچہ تھا. اب رخ کرتے ہیں جرمنی اور سوئٹزرلینڈ کے شہروں کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے بلوچستان میں بڑھتے ظلم و ستم کے خلاف ہوئے احتجاجی مظاہروں کا. جرمنی اور سوئٹزرلینڈ میں پاکستان مخالف یہ احتجاجی مظاہرے بلوچستان کی قوم پرست جماعتوں کے بینر تلے کیے گئے اور انٹرنیشنل ڈے ان سپورٹ فار وکٹمز آف ٹارچر کے موقع پر ان احتجاجی مظاہروں میں شامل ضلع وطن بلوچ لیڈران اور انسانی حقوق کارکنوں نے عالمی برادری سے بلوچستان میں بڑھتے پاکستانی ظلم و جبر کو روکنے کی گہار لگائی. بلوچوں کی جبرن اغواکاری میں ہوشربا اضافے کے خلاف مظاہروں کی آگ صرف بلوچستان تک ہی محدود نہیں بلکہ اس کی لپٹیں بیرونی ملکوں تک پہنچ چکی ہیں. اس سچائی کی گواہی بیرونی ملکوں میں آئے روز ہو رہے پاکستان مخالف احتجاجی مظاہرے دے رہے ہیں. ایسا ہی ایک احتجاجی مظاہرہ فری بلوچستان موومنٹ کی جانب سے جرمنی کے شہر ڈسلڈورف میں انٹرنیشنل ڈے ان سپورٹ فار وکٹمز آف ٹارچر کے موقع پر کیا گیا. جرمنی میں سراپا احتجاج بلوچستان کے ضلع وطن لیڈروں اور انسانی حقوق کارکنوں نے ہزاروں کی تعداد میں لاپتہ تمام بلوچوں کو بازیاب کرانے میں عالمی برادری سے مدد کی گہار لگاتے ہوئے بلوچستان میں ہو رہے انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی جم کر مخالفت کی. To further, if you want to understand Balochistan, just imagine a land of mass graves, a land of enforced disappearances, a land of human rights violations, a land of mass executions, a land of torture, a land of genocide. That all together combines and make one word, that is Balochistan. پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان میں فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے بڑھتے ظلم و زیادتیوں کو لے کر ہر طرف ہاہاکار مچ رہا ہے.
یہی وجہ رہی کہ فری بلوچستان موومنٹ کے علاوہ جرمنی کے مانسٹر اور نیدرلینڈ کی راجدھانی ایمسٹرڈم میں بھی انٹرنیشنل ڈے ان سپورٹ فار وکٹمز آف ٹارچر اور منشیات کے استعمال اور غیر قانونی اسمگلنگ کے عالمی دن پر اس سے متاثر لوگوں کی حمایت میں بلوچ نیشنل موومنٹ یعنی BNM کے بینر تلے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس موقع پر BNM کے علاوہ بلوچ ریپبلکن پارٹی کے کارکنوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل جلا وطن بلوچ لیڈروں نے بتایا کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI بلوچستان میں بربریت کی انتہا کر چکی ہیں اور اب ان کے نشانے پر بلوچ طلباء و طالبات ہیں۔ Pakistan is doing with Baloch students on daily basis. Students being abducted from universities to torture them mentally or physically, to stop them to get educated. یہ نظارہ ہے سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا کا، جہاں پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان میں ہو رہے بلوچوں کی جبرن اغواکاری کو لے کر ایک سیمینار منعقد کیا گیا۔ خاص بات یہ رہی کہ اس کانفرنس میں انسانی حقوق کے کارکنان سمیت گلگت بلتستان، پاکستانی مقبوضہ کشمیر اور بلوچستان کے جلا وطن لیڈران نے شرکت کی۔ کانفرنس کے بعد بلوچ وائس ایسوسی ایشن کے سربراہ منیر مینگل کی جانب سے دیے گئے ایک انٹرویو میں چین اور پاکستان کی جانب سے جبرن تعمیر CPEC منصوبے کی پرزور مخالفت کی گئی۔ منیر مینگل کے مطابق CPEC کے نام پر بلوچوں پر ہو رہے بربریت کے خلاف سبھی خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ The way the military is entering to the houses, threatening the people, killing the people, taking them. So the people, they protested, they blocked the roads, and then many times the government representatives, somehow the political representatives, they came over there and they made promises with them that finish this agitation and we will do we will take some steps. But unfortunately, at the day end, those political representatives or the political government that does not have any power to do anything in Balochistan. پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے بلوچستان میں بڑھتے ظلم و جبر اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی میڈیا کوریج پر مکمل پابندی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان میں پاکستانی فوج کی بربریت میں ہو رہے اضافے کو لے کر مغربی ملکوں میں جلا وطنی کی زندگی بسر کرنے والے بلوچ لیڈران اقوام متحدہ جیسے اداروں کے سامنے احتجاجی مظاہرے کرتے آ رہے ہیں اور انسانی حقوق کے عالمی اداروں سمیت پوری بین الاقوامی برادری سے بلوچستان کو آزادی دلانے میں مدد کرنے کی گہار لگاتے آ رہے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پارلیمانی لیڈر علی وزیر سے ناروا سلوک پر پشتونوں میں غم و غصے کا غبار۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ معاشی طور پر دیوالیہ پن جیسی صورتحال سے دوچار پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے ہنگامی خطاب کیا اور اپنے اس خطاب میں پاکستان میں مختلف صنعتوں پر 10% سپر ٹیکس لگانے کا اعلان کیا اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بتائی کہ ان کی مخلوط حکومت نے پاکستان کو دیوالیہ پن سے بچانے کے لیے مالی سال 2022-23 کے پہلے عام بجٹ میں بھاری ٹیکس عائد کیے ہیں۔ اگر پاکستانی صنعتکاروں اور تاجروں نے ان کی حکومت سے تعاون کرتے ہوئے ایمانداری سے ٹیکس جمع کروایا تو مستقبل قریب میں پاکستان میں
معاشی حالات اور IMF سے نئے قرضوں کے ڈیل ہونے کی پوری امید ہے، لیکن پاکستانی صنعت کار اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI نے ان ٹیکسوں کے خلاف احتجاج کرنے کی دھمکی دے دی ہے۔ پاکستان کی تجارتی راجدھانی کراچی کے بابا بھیٹ آئی لینڈ میں ہزاروں کی آبادی کے لیے صرف ایک ہی سرکاری ڈسپنسری ہے، پر اس ڈسپنسری کی حالت ایسی ہے کہ وہ بھوت بنگلے کا منظر پیش کرتی ہے، جہاں آنے والے مریض انتہائی خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری جانب ڈسپنسری میں موجود ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ ان کے پاس سہولیات کی کمی ہے اور عمارت کی خستہ حالی کی وجہ سے کچھ نہیں کہہ سکتے۔ جزیرے کے رہائشیوں نے وفاقی و صوبائی وزارت سے اپیل کی ہے کہ علاقے میں ایک جدید اسپتال قائم کیا جائے تاکہ ان کے یہاں ہونے والی اموات میں کمی ہو۔ پاکستان تحریک انصاف پارٹی کے لیڈر شہباز گل نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز شریف سے سیاست میں ویڈیو نہ لانے کی درخواست کر دی اور کہا کہ اب وہ بڑی ہو جائیں، ورنہ ہمارے پاس بھی بہت ڈاٹا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس حکومت نے آ کر معیشت سمیت ہر چیز تباہ کر دی ہے۔ شہباز گل نے کہا کہ مریم نواز، ترجمان PML نون مریم اورنگزیب اور وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل میں جھوٹ بولنے کی دوڑ لگی ہوئی ہے۔ مقابلہ کریں گے تو تینوں میں جو نمبر 1 ہوا اسے سونے کا تاج پہنائیں گے۔ مہنگائی سے اجیرن پاکستانی عوام کو نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی یعنی نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں 7 روپے 90 پیسے فی یونٹ اضافہ کر کے زوردار جھٹکا دیا ہے۔ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اضافے کا اطلاق مئی کے بلوں پر ہوگا۔ بجلی صارفین پر 113 روپے سے زائد کا بوجھ پڑے گا۔ نیپرا کے مطابق عالمی سطح پر فیول کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی موجودہ حالت میں LNG کالکوس خریدنا ناممکن ہے۔ دوسری جانب بجلی کی قیمتوں میں اضافے پر شہریوں نے اپنا رد عمل ظاہر کرتے ہوئے اسے مسترد کر دیا۔ پاکستان میں مہنگائی نے عوام کو نچوڑ لیا۔ حکومت آٹے جیسی بنیادی ضرورت کی قیمت کو قابو میں رکھنے میں بھی ناکام ہے۔ دارالحکومت اسلام آباد میں آٹے کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہے ہیں۔ 15 کلو آٹے کا تھیلا 1150 سے بڑھ کر 1209 روپے ہو گیا ہے۔ مارکیٹ میں بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عام آدمی کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے۔ سبزیاں، دالیں، خوردنی تیل، گھی، چاول، آٹے سمیت ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے۔ سستے اتوار بازار میں بھی کچھ سستا نہیں، سب سرکاری ریٹ لسٹ سے زائد نرخ پر فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ پرائم کنٹرول کمیٹیاں ندارد ہیں اور دکاندار صارفین سے منمانی قیمتیں وصول کر رہے ہیں۔ پاکستان میں عالمی وبا کورونا ایک بار پھر سے سر اٹھانے لگی ہے۔ قومی ادارہ صحت کے تازہ عدد و شمار کے مطابق گزشتہ دنوں 14,437 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے، ان میں 406 کیسز مثبت آئے۔ ایک دن میں 2 افراد جان کی بازی ہار گئے، جبکہ بیشتر مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ یعنی NIH حکام کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں مثبت کیسز کی شرح 2 سے زیادہ پہنچ چکی ہے۔ سب سے زیادہ سندھ میں 8 سے زیادہ شرح ریکارڈ کی گئی۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کا اور جائزہ لیتے ہیں اسلام آباد میں نیشنل پریس کلب کے سامنے PTM کی جانب سے کیے گئے احتجاجی مظاہروں کا۔ خاص بات یہ رہی کہ اسلام آباد میں پاکستان مخالف احتجاج کی قیادت PTM یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کے چیئرمین منظور پشتین نے کی، اور یہ احتجاج پاکستان میں پشتونوں کے خلاف ریاستی ظلم و جبر کے دستور کے خلاف کیے گئے۔ ابھی میں اس کو کہہ رہا ہوں مجھے واپس جیل بھیجا جائے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہاں پہ میں غیر محفوظ ہوں، میں وہاں پہ جانا چاہتا ہوں۔ اپنی جان کے خطرے کے خدشات ظاہر کرتے ہوئے یہ ہیں پشتون تحفظ موومنٹ یعنی PTM کے پارلیمانی لیڈر علی وزیر، جنہیں حالیہ دنوں 2 بار میجر ہارٹ اٹیک کا سامنا کرنے کے باوجود انہیں علاج و معالجے کی معقول سہولیات تک مہیا نہیں کرائی گئی۔
इंसानियत सोच पहलू ये रहा कि शदीद बीमारी की हालत में पाकिस्तानी पार्लियामेंट के रुकन अली वजीर को कराची के जिन्ना अस्पताल के बाहर फुटपाथ पर बैठने तक पर मजबूर किया गया। पश्तून लीडर पर हुए इस नारवा सलूक के मंजरेआम पर आते ही पश्तून अवाम में गुस्से का गुबार भड़क उठा और सड़कों पर निकलकर उन्होंने जमकर हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी मुजाहिरे किए। इस मौके पर पीटीएम के चेयरमैन मंजूर अहमद पश्तीन की सरबराही में दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वाक़े प्रेस क्लब के बाहर एक एहतजाजी रैली भी निकाली गई। इस मौके पर एक जलसे को खिताब करते हुए मंजूर पश्तीन ने मौजूदा हुकूमत पर पश्तूनों से फरेबी वादे करने का इल्जाम लगाया। अली वजीर को जेल में रखा गया। मैं ये बात भी करता चलूं कि ये जो मौजूदा हुकूमत है, ये जब अपोजिशन में थी तो बड़ी रोई जा रही थी कि अली वजीर का प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी कर दिया जाए, क्यों वो असेंबली में नहीं है, वगैरह वगैरह। मगर आज जब उनकी अपनी हुकूमत है, पहले प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी नहीं कर रहे थे, फिर एक अंडरस्टैंडिंग के तहत जारी कर दी कि हम यहाँ जारी कर देंगे, वहाँ अस्पताल में कोई ड्रामा बना देगा। अली वजीर जेल में क्यों है? कोई गुनाह नहीं है उसका, मां सवाए इसके कि उन्होंने इन जर्नलों के कारोबार को और काले करतूतों से पर्दा उठाया है। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की पार्टी पीटीआई की खैबर पख्तूनख्वा में सूबाई हुकूमत की जानिब से पीटीएम के पार्लिमानी लीडर अली वजीर और उनके कई सियासी कारकुनों को दिसंबर 2020 में पेशावर से जबरन गिरफ्तार किया गया था। लेकिन पाकिस्तान के सियासी हलकों में पुरजोर मजम्मत के बावजूद पीटीएम के पार्लिमानी लीडर अली वजीर तक अभी भी जेल में कैद हैं। अली वजीर पर पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के खिलाफ तकरीरें करने का झूठा इल्जाम लगाया गया था। यही वजह रही कि पीटीएम के कारकुनों ने पाकिस्तानी जेलों में कैद पीटीएम के पार्लिमानी लीडर अली वजीर समेत इंसानी हुकूक कारकुन हनीफ पश्तीन, उवैस अब्दाल समेत पीटीएम के अगवाशुदा सैकड़ों कारकुनों की बाजियाबी का भी मुतालबा करते हुए इस तरह की गिरफ्तारी को हुकूमती पॉलिसी बताया। हमारे मुंतखब नुमाइंदों की यह हैसियत हो कि एक SHO लेवल का, एक SP लेवल का आदमी इस पार्लियामेंट के हुक्म को अपने पैरों तले लाता है। यह इस रियासत की पॉलिसी है। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के चेयरमैन मंजूर अहमद पश्तीन की सरबराही में किए गए इस एहतजाजी मुजाहिरे की एक और वजह हालिया दिनों पाकिस्तान के कबायली इलाके नॉर्थ वजीरिस्तान के पश्तून खानदानों से ताल्लुक़ रखने वाले 4 पश्तून नौजवानों का टारगेट किलिंग का शिकार बनाया जाना भी रहा। चारों मकतूल नौजवानों का कसूर महज इतना था कि वो अपने आबाई इलाकों में दहशत गर्दों की पुष्ट पनाही की मुखालफत करके आला तालीम के लिए जदीद सहूलियात फराहम कराने का मुसलसल मुतालबा कर रहे थे। यही वजह रही कि पीटीएम के चेयरमैन मंजूर पश्तीन ने मुसलसल हो रहे पश्तून नौजवानों की कत्ल गारतगिरी पर शदीद मजम्मत की। शिमाली वजीरिस्तान में ये जो 4 नौजवान थे, सुनीर, असद, वकार, अमाद, ये सारे यूनिवर्सिटियों से फारिग नौजवान थे। पेरीफ्रीज में बहुत मुश्किल होता है जब वालिदीन अपने बच्चों को यूनिवर्सिटियों तक पहुंचा देते हैं और उसका खात्मा किया जा रहा है। ये पहला वाक्य नहीं था। टारगेट किलिंग के 435 वाकयात वहां हो गए और पाकिस्तान के किसी अदालत में और पाकिस्तान के किसी जज में ये जुर्रत नहीं पैदा हो गई कि उसका कोई तफ्तीश कर ले। जमीनी सच्चाई यही है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दों की पुष्ट पनाही की रियासती पॉलिसी के खिलाफ आवाज उठाना सबसे बड़ा जुर्म और मुल्क से गद्दारी माना जाता है। तभी तो आए दिन इस पॉलिसी को हथियार बनाकर बेकसूर पश्तून अवाम को जेलों में डाला जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी फौज की जुल्म ज़्यादती के खिलाफ आवाज उठाने वालों को हमेशा हमेशा के लिए खामोश करना पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तानी खुफिया एजेंसियों का पुराना हरबा रहा है।
आखिर में एक नजर डालते हैं सोशल मीडिया खुसूसन ट्विटर पर इस हफ्ते सुर्खियों में छाई रही पाकिस्तानी खबरों पर। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यही इख्तिताम पजीर होता है। अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।